बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को बताना था कि ये जो क्रिश्चियन वर्ल्ड है, ये जो ईसाई दुनिया है, ये अपने गले में स्लीप क्यों पहनते हैं। अब ये हमारा और उनका अकीदे का बुनियादी फ़र्क है। फ़र्क ये है कि हमारे कुरान पाक में है कि ईसा मसलूब नहीं हुए, हमने उन्हें जो है वो ऊपर उठा लिया और कुर्बे क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वापस लौटाया जाएगा। क्रिश्चियंस क्या कहते हैं? ईसाई कहते हैं कि हमने जो कुछ किया पहले किया या हम क़यामत तक जो कुछ करेंगे उसका जो तावान था वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सूली पे चढ़ के माज़अल्लाह वो अदा कर दिया। लिहाजा आप उनका खुला ढुला लाइफस्टाइल देखते हैं, वो किसी भी मामले में एहतियात नहीं करते। आपको बहुत कम ममालिक ऐसे जो है ना मिलेंगे जहाँ पे जो क्रिश्चियन वर्ल्ड है वो कोई एहतियात का दामन थामे हुए हों। मैं सिर्फ आपको ये मिसाल दूंगा कि अरबों रुपए की उनकी सिर्फ पोर्न इंडस्ट्री है। आप यहाँ से अंदाज़ा करें, यानी फ्रांस में, इसके अलावा जर्मनी में, इंग्लैंड में, अमेरिका में, जहाँ वो अरबों डॉलर जो है लगाते भी हैं पोर्न इंडस्ट्री पे और कमाते भी हैं। और इसके अलावा जो उनकी मूवीज़ हैं वो भी आप देख लें, क्योंकि वो फ़र्ज़ कर चुके हैं कि ये सारी आल बला, हालांकि ये फितरत के खिलाफ है, यानी दीन तो होते ही फितरत पे है कि जी कर हम रहे हैं, किया हमने है, और वो उसका जो तावान था वो ईसा अलैहिस्सलाम वो अदा कर चुके हैं। तो बहरहाल स्लीप या चलीपा यानी ये क्रॉस का निशान होता है, आपने देखा होगा। ये या तख्ते होते हैं या लकड़ी के जो है ना वो स्टून होते हैं, उनको मिलाकर जो है ये बनाया जाता है और ये बरकत के लिए इसका सीने पे निशान भी बनाया जाता है स्लीबी दुनिया में। इसका आगाज सबसे पहले रूमियों ने किया। जब रूमी सल्तनत थी तो वो ज़्यादातर यहूदियों को या जो हुकूमत के बागी होते थे उनको वो इस तरह की सज़ा देते और उनको मसलूब करते। ये सज़ा बहुत दर्दनाक होती। एक सूरत इसकी ये होती कि वो रस्सों के साथ, यानी बाजू फैला के रस्सों के साथ बाजू बांध देते और जो है वो उसको एक ऐसी खुली जगह पे जहां ज्यादा से ज्यादा लोग तमाशा देख सकें वहां पे उसको स्लीप को खड़ा कर देते और वो खुद ही कई भूख प्यास परिंदों का तंग करना, वो खुद ही जो है वो तड़प तड़प के मर जाता। ये असल में जराइम की नौयत पे डिपेंड करता था। पहली सूरत ये थी। दूसरी सूरत क्या थी? दूसरी सूरत ये थी कि हाथ भी तोड़ दिए जाते और पांव भी तोड़ दिए जाते और फिर स्लीप पर लटका के रस्से बांध दिए जाते। अब आप तकलीफ का अंदाजा खुद करें कि कितनी तकलीफ होती होगी और उस तकलीफ में वो बंदा जो है वो मर जाता। इसकी जो सबसे भयानक सूरत थी, जो क्रिश्चियंस भी इस बात पे एतबार करते हैं कि आपके दोनों हाथ फैला के, आपने मूवीज में देखा होगा, आपके हाथों में वो कीलें लंबी लंबी ठोक दी जाती और इसी तरह आपके पैरों में या पैरों से ऊपर पंडलियों में कीलें ठोक दी जाती और वो स्लीप खड़ी कर दी जाती। वो बहुत दर्दनाक मौत थी। यानी वो आपका खून बहता रहता और वहां पे परिंदे भी आ जाते और आप खुद तकलीफ का अंदाजा करें, हाथों में कीलें गड़ी हों, फिर अपना वजन उन हाथों पे पड़ रहा हो। तो ये इनका जो है वो अकीदा है। इस अकीदे को जो है वो बुनियाद बनाकर और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मसलूब समझकर माज़अल्लाह हमारे नज़दीक ये जो है वो स्लीब गले में पहनते हैं। बाज़ स्लीबों पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वो मसलूब तस्वीर भी बनी होती है। ये स्लीब आपको हर गिरजा घर में नजर आएगी, आपको क्रिश्चियंस के घर में नजर आएगी, क्योंकि इसको बायसे खैर व बरकत जो है वो समझा जाता है इस स्लीब को। इसके अलावा ये इनका जो है वो अकीदा है कि जी इससे खैर हो,
बरकत होती है और ये निजात का जरिया है इनकी जो है वो। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि रोमन कैथोलिक, जो रोमन कैथोलिक वाले हैं वो ये सारा जो है, क्योंकि एक रोमन कैथोलिक हैं एक प्रोटेस्टेंट हैं, प्रोटेस्टेंट इसको मजहबी लिहाज से इतनी अहमियत नहीं देते जितनी अहमियत इसको रोमन कैथोलिक वाले देते हैं, और इसके साथ अजीब अजीब उन्होंने दास्तानें वो जोड़ रखी हैं सलीब के साथ। उसके अलावा यानी ये इतराज़ हुआ इस पे, बाद में मुसलमानों की तरफ से इतराज़ आया टाई, जो हम टाई पहनते हैं या बांधते हैं कि ये सलीब की अलामत है। इस पे बड़ा इख्तलाफ चलता रहा, लेकिन एंड पे बहरहाल इस बात पे कॉन्सेंसस हो गया कि इसको आप जो है वो लिबास के तौर पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, आप पहनते हैं। लेकिन पहले जो है वो जो क्रिश्चियन वर्ल्ड था उन्होंने इस टाई को, नाम ही उन्होंने टाई रखा, बांधना, कि वो इसको जो है उसके साथ जो है वो करते थे, यानी तशबीह देते थे सलीब के साथ। लेकिन मैंने आपको बताया कि बाद में मुसलमानों ने, अभी भी बहुत सारी कौमें हैं जो इस्तेमाल नहीं करती, ईरानी बहुत कम ऐसे लोग हैं जो टाई इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादातर नहीं करते। लेकिन बाद में इस पे उम्मत का कंसेंसस हुआ कि एज ए लिबास या लिबास के तौर पे या लिबास समझ के आप इसे पहन सकते हैं। फिर जदीद दुनिया की जो है ना वो रिक्वायरमेंट है, आप जो है ना वो जानते हैं कि आप बड़े बड़े ऑफिसेज में काम करते हैं, आप एग्जेक्टिव होते हैं, आप बाहर जाके काम करते हैं, तो डू इन रोम एज रोमन्स डू, कि जैसा देश वैसा भेष। हालांकि ये 100% दुरुस्त नहीं है, लेकिन बहरहाल आपकी जॉब रिक्वायरमेंट्स होती हैं। इस पे इतराज़ नहीं किया गया। अब इस पे इतराज़ नहीं है कि अगर आप टाई बांधते हैं तो ये खुदा न खास्ता वो सलीब की अलामत नहीं है, ये एक जो है वो लिबास है, और लिबास से ज़्यादा कुछ नहीं, और आप इसे समझें ही एक लिबास के, ये लिबास का हिस्सा है। तो ये आपको बताना था। ख़ास बात जो इसका जो है वो क्रंच है वो ये है कि जी ये सलीब इसलिए पहनी जाती है गले में, और क्रिश्चियंस पहनते हैं। ये बड़ी कदीम है, ये तहजीबी मिस्री तहजीबों में भी इसका जो है ना वो इस्तेमाल मिलता है। हालांकि कहा जाता है कि कोई एक शबी थी, कोई और बंदा था जिसको उन्होंने मसलूब करके वो ईसा अलैहिस्सलाम बना दिया कि हमारे सारे गुनाहों का कफ़ारा हो गया। जो हम पानी की तरह शराब पीते हैं और दूसरी जो है ना वो महफिल मुनक्कद करते हैं, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ये नेचर के ही खिलाफ है कि करे कोई और भरे कोई, यानी ये जो कुछ आज ये कर रहे हैं तो माज़ अल्लाह खुदा न खासा इसकी तालीमात उनको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दी थी। तमाम पैगम्बरों की जो दावत थी वो तो ला इलाहा इल्लल्लाह थी, और नेकियां थी और तकवा था, यानी तरीक़ाकार मुख्तलिफ था हो सकता है, लेकिन जो बेसिक थी वो अल्लाह पाक की जाने बुलाना था। तो ये जो है वो फितरत के ही खिलाफ है कि वो समझें कि जी कर हम रहे हैं और ईसा अलैहिस्सलाम इसका कफ़ारा अदा कर गए हैं। ऐसी बात नहीं है। ये जब मैशर कायम होगा तो बहुत सारे लोगों की गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी। बहरहाल ये गले में उसको समझ के पहनते हैं और बड़े ज़ौक़ व शौक़ से पहनते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने हमारा सारा कुछ जो है वो पहले पे कर दिया है। अब आते हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे, जो रोज़ हमारा टॉपिक होता है, खान को मारो वरना साड़ी बासे। खुलेआम नेशनल टीवी पे एक बंदा जो साबका वज़ीर दाखिला रहा हो वो खुलेआम कह रहा है कि खान का जो वजूद है वो नाकाबिल बर्दाश्त है। ये नहीं कि हम मुकाबला करेंगे या हम मज़ीद पार्टी को बेहतर करेंगे, हम लोगों की खिदमत करेंगे, नहीं, खान को मारो। आप ज़रा पीछे चले जाए ना, 1400 साल पहले मुशरिकीन मक्का ने क्या किया था। मुशरिकीन मक्का ने जनाब अबू तालिब के साथ रब्ता किया, मुशरिकीन मक्का ने जो है वो औरतों की पेशकश की, मुशरिकीन मक्का ने वो माल और दौलत की पेशकश की कि किसी तरीके से आप इस दावत से पीछे हट जाएं। हालांकि उनका एक भारी भरकम सरदारों का वफ्द वो जनाब हज़रत अबू तालिब की खिदमत में भी जो है वो हाजिर हुआ कि अपने भतीजे को समझाएं। हज़रत अबू तालिब ने
रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की और उन्होंने कहा कि उन्होंने फरमाया कि मेरे दाएं हाथ पर जो है ना सूरज रख दें और बाएं हाथ पर चांद रख दें, तो मैं अपने जो है वो अपनी दावत तर्क नहीं करूंगा। तो जनाब अबू तालिब ने दो टोक कहा कि फिर जब तक मैं हूं तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि बहुत बाअसर सरदार थे जनाब अबू तालिब। तो यानी वो अब, और फिर उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने कहा कि जी अब बात खत्म हो गई है, अब हम जो है माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह पैगंबर को रास्ते से ही हटा देते हैं। फिर किस तरह साजिश तैयार की गई, मकान को घेरा गया, मौला अली को लिटाया गया, वो सारी बात वो बहुत लंबी हो जाएगी। अब यहाँ पे देखें बिल्कुल मुशरिकीन मक्का वाली जो है ना वो ये सुन्नत कि जी आप इमरान खान का वजूद खत्म करें। वैसे ये अपनी बड़ी, हम जी 3 दफा वजीर आजम, हम 5 दफा वजीर आजम, हमने पंजाब में ये किया, हमने वो किया, बस यही थी राना सनाउल्लाह साहब। निकल गई हेकड़ी सारी हवा निकल गई। उसके डर से आप ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ रहे। आप जरा डॉट कनेक्टिंग करें कि ये शख्स ये उस वक्त वजीर दाखिला था जब इमरान खान को 4 गोलियां लगी थी, लेकिन चूंकि जंगल लॉ है, जंगल का कानून है, यहाँ ना कोई अदलिया है, यहाँ ना कोई जज है, यहाँ ना कोई ऐसा अफसर है पुलिस में या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज में, वरना इसी बयान पे वो अभी तक गिरफ्तार हो चुका होता और उसका पिछवाड़ा वो बिल्कुल लाल किया जा चुका होता कि ये बताओ। क्योंकि पहले पीटीआई वाले कहते हैं कि 9 मई का मास्टरमाइंड भी ये है और 25 मई को जो हुआ उसमें ये खुद को इकरार करते हैं, मैं तो नहीं कह रहा। तो बहरहाल राना सनाउल्लाह साहब ने यानी हाथ खड़े कर दिए हैं कि जी वो चूंकि कोई कंप्रोमाइज नहीं हो रहा, ना वो बात मान रहे हैं कि चुप करके बैठ जाएं और इनको जो है ना खाने पीने दें, वो हमारे रास्ते में रुकावट है। और 1-2 दिन से वो मुसलसल ये कह रहे हैं। हबीब साहब हैं सीनियर सहाफ़ी, उनके प्रोग्राम में उन्होंने ये कहा है कि जी जो इमरान खान का वजूद है वो हमारे लिए वो नाकाबिल बर्दाश्त है। ये जमहूरी लोग हैं, ये अपने आप को जमहूरी कहते हैं, क्योंकि वही पैदावार जनरल जिलानी की, ज़िया की पैदावार, ज़िया की रूहानी औलाद, वही आमरीयत घुट्टी में, और पहले दिन से लोगों की उंगलियां पकड़ पकड़ के इलेक्शन जीतना। अभी क्या हुआ है, अभी आप मुकाबला करते ना मर्दों की तरह, फिर रात को उधर झोली में जाके क्यों बैठ गए हैं कि हमें बचाएं, वरना कौम ने तो आपके मुंह पे थूका है, सबके जो जितना बड़ा लीडर है सबके मुंह पे थूका है, मोहरें लगाई हैं, यानी रिटर्न दिया है कि आप लोग करप्ट हैं, आप डाकू हैं, लुटेरे हैं, भगोड़े हैं, हम आपको वोट नहीं देते, जो करना है कर लें। लेकिन फिर आप इस पे आ गए कि हुण जी इमरान खान को जान तो मारो वरना साड़ी बस है। असा हुण इमरान खान ना मुकाबला वो जमहूरी तरीके नाल ना कर सकने, असा इमरान खान ना मुकाबला वो वोट नहीं पर्ची नाल ना कर सकने, क्योंकि इस कौम 8 फरवरी को जिस तरह सागो धुतकारा है, जिस तरह साढ़े ते लानतां पाइयां ने, इस तरह वो मादी करीब पाकिस्तानी तारीख कोई मिसाल नहीं मिलनी। तो हुण राणा साहब अपने आकाओं को, अपने मालकों को जिन्होंने हाथ इन्हां संगलियां जंजीर जिनके हाथ में इनकी संगलियां हैं, उन्होंने को रिक्वेस्ट करने पैन कि जड़ा ने जियो इमरान खान का वजूद होगा तो हम कुछ नहीं कर सकते। मैं कल परसों आखाई कि अगर इस मौके ते काएं हमाकत की थी या काएं चवल मारी, आपको ए.के. खान का बयान याद दिलाता चलूं। ए.के. खान ने कहा था कि हमें तबाह करने वाले हमारी तबाही पर जश्न नहीं मना सकेंगे। अल्लाह गरी के रहमत करे, ये ए.के. खान ने कहा था। इसका मतलब ये था कि हम पे एटमी हमला करेंगे ना तो हम भी करेंगे, तो फिर जश्न मनाने वाला कोई नहीं होगा। तो राणा साहब से दरख्वास्त ये है और उनके हैंडलर से जो ए पोलिटिकल हैं, बी पोलिटिकल हैं, एक्स पोलिटिकल हैं, वाई पोलिटिकल हैं, डब्ल्यू पोलिटिकल हैं, जो भी पोलिटिकल हैं, उनसे कि अगर उन्होंने कोई चवल मारी या उन्होंने कोई हमाकत की तो फिर जहां पे आप बदमाशियां करते हैं ना, जहां पे खड़पैंचियां करते हैं, जहां पे आपने अपना जो है ना वो रोब दबदबा कायम किया हुआ है, फिर खुदा न खास्ता वो फिर कुछ नहीं बचेगा।
ملک پہلے ہی پریشر کوکر بن چکا ہے. اور یہ بات اس لیے بھی بہت اہم ہے کہ عمران خان سرکاری تحویل میں ہیں، سرکاری تحویل میں. اور جو تم لوگوں کا عبداللہ ابن ابی جیسا منافقت اور جھوٹ کا کردار ہے نا، تو پہلے بھی لوگوں کو اس پہ جو ہے نا وہ کسی بات کا یقین نہیں ہے. تو یہ رانا ثناءاللہ صاحب نے گل افشانی یا زہر افشانی بقول پی ٹی آئی کے ٹویٹر ہینڈل کے بکواسیات جو کی ہیں. تو بہرحال جس طرح میں نے کہا کہ اگر کوئی قانون ہوتا، اگر یہاں پہ کسی کو کوئی جو ہے نا وہ، کیونکہ خان صاحب وہ میں نے پہلے 1400 سال پہلے والی مثال دی، یہ میں مثال دیتا ہوں، خدا نہ خواستہ کمپیریزن ڈرا نہ کیا کریں، لیکن ہمارے سامنے تاریخ اس لیے ہوتی ہے کہ بندہ اس سے سبق حاصل کرے. کیا کچھ انہوں نے عمران خان کو آفر نہیں کیا؟ کیا کچھ کیا؟ یہ نہ مانے، سب نے کیا لیکن اس نے کہا نہیں. وہ آج مان جائے، آج رات کو، جس طرح نواز شریف نسائی نا باوی بکسے گھن کے، خانسامے گھن کے، مالشی گھن کے، اس طرح آج عمران خان مانیں گے تو سویرے اٹھائے تو عمران خان یا برطانیہ ہو سی یا سعودی ہو سی یا کسی بھی ملک کی چودی موجک رہنا پیو دی، اگر آج رات عمران خان مانیں گے، لیکن وہ نہیں مان رہا. تو بہرحال یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا. اس کے بعد اگلی بات کہ جی وہ نواز شریف صاحب کو بلوایا گیا، پہلے ان کا نعرہ تھا مجھے کیوں نکالا، آج کل وہ نجی محفلوں میں کہتے پھر رہے ہیں کہ مجھے کیوں بلایا. حالانکہ ان کو جب بلایا گیا تو ان کو سر بھی بہت کیا گیا. ایئرپورٹ پہ کس کا بائیو میٹرک ہوا آج تک، اور 2 دنوں میں عامر فاروق نے کس کو انصاف دیا، اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ یہ جو ہم نواز شریف کے ساتھ کر رہے ہیں نا، یہ ہسٹری میں پہلی اور آخری دفعہ ہے. آیا ٹٹو تنخواہیاں پاکستانیاں، تنخواہیاں عوامنیاں، اور خدمتاں جڑیاں نا او اپنے پیونیاں، کہ یہ پہلی اور آخری دفعہ ہے. الحدیدیہ فارغ، فلیگ شپ فارغ، ہر چیز فارغ، اور بس. یہ میں نے تو آپ کو دسائی نا، اس خاندان نے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ اس خاندان کو لوگ کیری گدڑ سنگیے، یہ سمجھ نہیں آئی. یعنی طاقتورانی کیری کمزوری جیڑی انہوں کو ہے، اے ہر شاید سرخ روئن. بہرحال اے بھی خان صاحب نے کمال ہے جیل وچ بیٹھ کے کہ نواز شریف کو وزیر اعظم تو باتی نہیں بناؤ دیتا، وزیر اعظم تو باتی نواز شریف نہیں بنا بیچارہ. حالانکہ اس وکٹری سپیچ ہی کار چھوڑی آئی کہ میں یہ کریزا، میں وہ کریزا، ایڈے موٹر وے، اوڈے موٹر وے، سر تے موٹر وے، تلے موٹر وے، ہر جگہ تے موٹر وے بنا رہے تھا. تقریر تو اس کار چھوڑی آئی، لیکن وزیر اعظم وہ نہیں بنا. بلکہ اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی روانگی اپنے آبائی علاقے کو، جس طرح آپ 27ویں روزے کو یا 28ویں روزے کو وہ خبریں سنتے ہیں نا کہ پنچھی اپنے آبائی علاقوں کو عید کرنے کے لیے روانہ ہو گئے، میں نے بھی جانا ہے انشاءاللہ. تو اسی طرح وہ اپنے آبائی علاقے کو روانگی کے لیے تیار ہیں. ان کے ساتھ آنگڑو بانگڑو بھی ہوں گے، اور سارا خرچہ سرکار کے کھاتے میں ڈالنے کے لیے سنا ہے کہ ان کے ساتھ چیف منسٹر بھی جا رہی ہیں. وہ بھی بہت نیک پروین ہے، آپ کو پتہ ہے. پہلے یہ عمرہ ادا کریں گے سرکاری خروجتے، اے ذہن چ رکھا ہے، کیونکہ ساتھ وزیر اعلیٰ لے کے جا رہے ہیں. وہ سارا تمہارے اور میرے کھاتے چوسی. شرم اگر تم کو نہیں آتی، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم اگر تم کو نہیں آتی. یہ یقین کریں کعبے کا سامنا کس طرح کرتے ہیں، یہ حجر اسود کو کس طرح جو ہے نا وہ چومتے ہیں، یہ کعبے کے اندر کیسے جاتے ہیں. یا تو یہ میرا خیال ہے لات منات اور حبل کی یاد بنانے کے لیے اندر جاتے ہیں کہ سارے تھے پیو ڈاڈا کسی دور چران آئی، کیونکہ وہ بھی بت ہیں اور ان کے بھی بت ہیں. دولت ہو گئی، اثر و رسوخ ہو گیا، اقتدار ہو گیا، خالی بت کوئی پتھر کے تو نہیں ہوتے نا. یہ اندر جا کے میرا خیال ہے انہی اپنے باپ دادا کو دل ہی دل میں جو ہے نا وہ یاد کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارے باپ دادا تھے 360، لیکن پھر یہاں پہ جو ہے نا وہ سارے ان بیچاروں کو جلاوطنی دے دی گئی، یہاں سے توڑ تاڑ کے پھینک دیا گیا. یہ کس منہ سے داخل ہوتے ہیں اس بھوکی ننگی قوم کے پیسوں پر؟ اور پھر ٹھیک ہے کرتے رہیں. پہلے بڑے عمرے ہوئے، بڑے جڑا ہے نا جیو حاجی تھے گزرے. تو یہ بھی بہرحال ان کے بارے میں شنید ہے کہ آنگڑو بانگڑو اور پلس چیف منسٹر فارم 47 کی وزیر اعلیٰ وہ بھی ساتھ جا رہی ہیں. اور سعودیہ سے یہ پھر اپنے آبائی علاقے
ایون فیلڈ یا وہ دوسرا ہے مے فیئر، وہاں پہ روانہ ہو جائیں گے۔ نجم سیٹھی جیسے مکرو ان کے ساتھ کشتیوں میں سیر کریں گے اور ریسٹورانوں میں پائے جائیں گے، KFC میں اور میک ڈونلڈ میں، وہاں شوق سے جائیں گے کیونکہ قوم کہہ رہی ہے کہ ان کا بائیک آؤٹ کیا جائے، تو نواز شریف وہاں لازمی جائیں گے، کھاسن پیسن اور پیغام ڈیسن بھائی میں جی تمہارے نال ہاں، ایسا سارا فلسطینیاں نال کے ہے، ہم تو فلسطینیوں کو جانتے ہی نہیں ہیں، اصل تمہارے نال ہاں۔ بہرحال وہ اپنے آبائی علاقے کی طرف روانہ ہونے والے ہیں۔ یہ معذرت، یہ جو ہے نا وہ شاید افریدی کو اتنی اہمیت دینا یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہ لوگ جو ہے نا یہ انڈر میٹرک، یہ پھر پاکستان کرکٹ کی بدقسمتی یہ کرکٹ میں آ گئے، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان دنیا کا وہ ملک ہے جس نے کرکٹ کے لیے اپنا پورا جو سپورٹس ایرا تھا وہ تباہ کر دیا۔ اب آسٹریلیا ہے نا، آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم نمبر 1 ہے، تو آسٹریلیا کی ہاکی ٹیم کم ہے، آسٹریلیا کی فٹ بال ٹیم کم ہے، آسٹریلیا کے ایتھلیٹس کم ہیں، وہ بھی زبردست ہے۔ اس ملک نے کیا کیا، جس طرح جہاں کسی بھی چیز میں توازن نہیں ہے، ہاکی والوں کو کھانے کے پیسے نہیں دیتے جو نیشنل گیم ہے، اور یہ کرکٹرز کو یہ انڈر میٹرک یہ راتوں رات یہ پھر آتے ہیں پور اور محروم فیملیوں سے، پھر ان کو پچتا نہیں ہے، ہماری زبان میں کہتے ہیں تو 8-10 نان کھا جاؤ نا۔ افتخار ٹھاکر کہہ رہے آئی کہ میں ایک شادی تے گیا اور میں 5-6 جڑا نے جو روغنی نان کھا لین، پھر اس تو بعد سویرے واش روم میں بیٹھ کے یہ دعا کر رہے ہم کہ یا اللہ یا نان کٹ لے یا جان کٹ لے۔ پھر اے جڑا ہے نا جی انہاں اے پچنا نہیں انہاں کو، یہ پھر وہ دونوں ہاتھوں سے شروع ہو جاتے ہیں، یہ برانڈ بھی شروع کر دیتے ہیں، یہ اشتہار شروع کر دیتے ہیں، بوم ببل کے، یہ ہر پاس ہوئے ہاتھ مرے نین۔ یہی حال جناب آفریدی صاحب کا ہے۔ آفریدی صاحب کا بیسک مسئلہ حسد ہے۔ افریدی کو کون سانڈا ہے؟ پیسے کنجرن کو گھاٹے، اگر افریدی کو پیسے ہنتا یہ انہیں فوراً وہ جلدی کر کے ایک ابھرتا ہوا فاسٹ بولر اپنے داماد اپنے کھاتے پا لے آئے، تو پھر کیا کریں پیسوں کا؟ افریدی کی کیا اوقات ہے؟ اس کو پیسے ہیں ٹھیک ہے، لیکن وہ حسد ہے خان صاحب کا۔ خان صاحب کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے فاؤنڈیشن بھی بنائی، پتہ نہیں شاید آفریدی فاؤنڈیشن کے کیا، لیکن جانتا گلی کا کتا بھی نہیں ہے، اور اپنے آپ کو اس طرح پیش کر رہا ہے۔ آج ادھر پریڈ میں بھی موجود تھا، ہر جگہ پہ گھسا ہوا ہوتا ہے اہمیت حاصل کرنے کے لیے۔ سیاڑنے اس کو گلی نہ کتا نہیں، اس انڈر میٹرک کو، اس ڈنگر کو، اور یہ باتیں کرتا ہے عمران خان پہ۔ عمران ریاض نے ٹھیک کہا ہے نا کہ تم اس وقت بھونکتے جب پورے ملک میں کریک ڈاؤن ہو رہا تھا، جب ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، جب لوگوں کے دروازے توڑے جا رہے تھے، جب اسلم اقبال کی بیٹی کا جہیز لوٹا جا رہا تھا، تم اس وقت بھونکتے۔ اس وقت کہاں تھے تم؟ اس وقت ثابت کرتے کہ میں آفریدی ہوں، لیکن اس وقت بھی تم بال چباتے تھے پچ پہ کھڑے ہو کے، ابھی بال چبا رہے ہو۔ فرق یہی ہے، چاہے تم شلوار قمیض پہنو، چاہے تم کچھا پہن لو، چاہے تم نکر پہن لو، لوگوں نے تمہیں لالچی لفٹ نہیں کرانی۔ تم 2 ٹکے کے بندے ہو، تم لالچی بندے ہو، تم خوشامدیں کرتے ہو۔ پی ڈی ایم کے 18 مہینے کے عمران خان کے دور میں تمہیں مہنگائی نظر آتی تھی، پی ڈی ایم کے دور میں تو نظر نہیں آئی، یہی بات ہے نا۔ اور ابھی جو کچھ ہوا 8 فروری کو وہ بھی آفریدی کو نظر نہیں آیا۔ 8 فروری سے پہلے جو کچھ ہوا لوگوں کے ساتھ اور ابھی تک ہو رہا ہے وہ آفریدی کو نظر نہیں آیا۔ اپنے آپ کو چی گویرا بناتا ہے کہ جی یہ جو ہے نا، اس دن کیا بکواس کی ہے کہ این آر او، آپ یقین کریں اس سے پوچھ لیں کہ این آر او سے بنتا کیا ہے، این آر او سے اس سے پوچھ لے کوئی کہ این آر او اداروں کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ اس ڈنگر نے پتر کو یہ نہیں پتا بھائی این آر او نا مطلب کہ این آر او تو غیر قانونی ہونا ہے، یہ تو مشرف دیتا ہے، یہ بندے کو ایک کو نہیں پتا کہ این آر او نہ کے مطلب ہے این آر او وزیر اعظم کے ہاتھ میں نہیں ہونا چاہیے، این آر او اداروں کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ ڈسو اس کو تو سنکیتو کو رکھنے ہو، اور اس پہ کیوں اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں اس کی بیشنگ کر کے یا اس کی ٹرولنگ کر کے؟ یہ ہے کیا چیز؟ ہاں جس طرح میں نے بتایا کہ پیسہ اتنا زیادہ ہے کرکٹ میں، گلیمر ہے جان بوجھ کے، باقی کھیل کہاں گئے پاکستان کے؟ آپ دیکھ لیں ہر جگہ تو صفر۔ ہاکی کا حال دیکھ لیں،
ہاکی نیشنل گیم ہے، آپ کا قومی کھیل ہے۔ مجھے یاد ہے کالج میں اور سکول میں جب میچ ہوتا تھا تو یقین کریں کہ جی روڈ بلاک اور جو روڈ خالی ہو جاتے، سمیع اللہ، کلیم اللہ، اختر رسول، حسن سردار، حنیف خان، یہ منظور جونیئر، منظور سینئر، رشید الحسن، ایک ایک نام آپ جو ہے نا کبھی دیکھ لیں یوٹیوب پہ، ہاکی کسے کہتے ہیں اور کیسے کھیلتے ہیں، لیکن انہوں نے تباہ کر دیا۔ اس میں پیسے آ گئے، اس میں لڑکیاں آ گئی، اس میں عورتیں کڑیاں کمنٹیٹری آ گئی، باقی تو سمجھدار ہو۔ تو اس کا بنیادی جو مسئلہ ہے نا جی وہ حسد کا ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور حسد آپ کو پتہ ہے بڑی بیماری ہے، یعنی قرآن میں بھی ذکر آیا ہے حسد کا۔ تو یہ جو ہے نا وہ حسد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ کسی طریقے سے میں پختون ہوں، مجھے وہ مقام مل جائے جو خان صاحب کو ملا ہوا ہے، یا دنیا میں جو خان صاحب کا سٹیٹس ہے۔ یہ شاید افریدی جیسے لوگ وہ خان صاحب کی ٹیشو پیپر اٹھاتے تھے اور اٹھاتے ہیں، اور شاید افریدی جیسے لوگ وہ ٹائم لے کر خان صاحب کے ساتھ سیلفی، وہ یاد ہے نا اس کا وزیر اعظم برطانیہ کا جس نے خان صاحب سے سیلفی لی تھی، اور مہاتر محمد کی بیگم بھی یاد ہوگی کہ میں کیا آپ کا ہاتھ پکڑ لوں، اور ہاتھ پکڑ کے تصویر بنائی تھی۔ اور اس کو کون جانتا ہے، اس کو افریدی کو؟ تو بہرحال وہ صرف حسد کرتا ہے اور کچھ نہیں۔ ایک دو اور خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ جلاوطنی کی آفر کر دی گئی ہے پھر، وہ میں نے رانا سنولا والے چکر میں بھی آپ کو بتایا کہ مشرکین مکہ نے آخر پہ کیا کیا تھا، تو یہ بھی انہی کے پیروکار ہیں۔ جلاوطنی کی آفر خان صاحب نے ٹھکرا دی ہے کہ میں کہیں بھی نہیں جاؤں گا، اگر میری لاش خدا نخواستہ اڈیالہ سے نکلتی ہے مجھے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں کہیں بھی پاکستان چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ یہ کسی کے باپ کا ملک نہیں ہے، یہ میرا ملک ہے، میرے باپ کا ملک ہے، میرے دادا کا ملک ہے، میرے لوگوں کا ملک ہے، یہ میری فوج ہے، میں فوج سے ہوں، فوج مجھ سے ہے، لیکن میں یہ ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ آج پریڈ میں سعودی وزیر دفاع وہ موجود تھے۔ یہ تیسرے نمبر پہ بڑا طاقتور عہدہ ہوتا ہے سعودیہ میں، یعنی کنگ، کراؤن پرنس، اور کراؤن پرنس کے بعد وزیر ہوتے جو یہ سارے خود ہی ہیں، کوئی یہ ووٹ لے کے تھوڑی آتے ہیں۔ تو وہاں پہ وزیر دفاع موجود تھے، ان پہ کافی لوگوں کی نظریں تھیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودیہ لچ تل نہیں تلنا ہے، پاکستان جڑا ہے جی لچ تل نہیں تلنا ہے۔ ایک اور تو آپ کو گل سمجھے نہیں، عمران خان جڑی اقوام متحدہ تقریر کی تھی، یعنی اس تقریر تے محمد بن سلمان خوش کون آئی؟ ہوں تو سوال کرو کیوں خوش کون آئی؟ کہ خوش کون آئی کہ جی عمران خان نمبر گھن گیا ہے اور اصل جیرے ٹھیکیدار ہاں اصل پچھے رہ گئے ہاں، جیرے حرم نہیں کمائی تے ریسلنگ کروینے ہاں، جیرے حرم نہیں کمائی تے شرابہ نہیں جڑا نے جی وہ دکانہ کھلوینے پہ ہاں، اصل پچھے رہ گئے ہاں، خان صاحب نہیں بلے بلے ہو گئی یہ پوری دنیا ہے۔ یہ اس قسم نے لوگ ہیں۔ بہرحال وہ بھی موجود تھے، انہوں نے بھی اس حکومت کو ریکگنائز کیا کہ ٹھیک ہے جی سارا کے اپنا کام کرنا ہے۔ اس تو بعد ایک منافق آدم میں صبح سویرے درود پاک ٹویٹ کریں، پھر سارا دن جھوٹ اور ٹوٹی کریں۔ اب انصار بائی صاحب نے آج کالم لکھا ہے کہ شہباز شریف کی جو طاقت کا انحصار ہے وہ عمران خان پہ ہے۔ آگے چل کے وہ لکھتے ہیں کہ نہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خان صاحب کے اور پی ٹی آئی کے تعلقات ٹھیک ہوں گے، اور نہ جو ہے وہ شہباز حکومت کو خطرہ ہوگا۔ اب دیکھیں بینیفیشری کون تھا 9 مئی کا، کس کو فائدہ ہوا، اور یہ کیوں چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی میں اسی طرح جنگ رہے۔ نہ نہیں موجان بغیر ووٹ لیے وزیر اعظم بن گئے، بغیر ووٹ لیے وزیر اعلیٰ بن گئے، اور پھر ان کی جو طاقتور حلقہ ان کی تو بات ہی چھوڑے نا، انہیں 71 جی تجربہ کی تھا۔ 71 مجیب الرحمان کے قصور آئی، ایک قصور آئی کہ پورے مشرقی پاکستان ہے وہ پوری جھاڑو پھیر رہتا، ساریاں سیٹاں مجیب الرحمان جت گدیاں، انہیں آخر نہیں اسے نہ کالے حرامیوں کو برداشت نہ کر سکنے، پھر نہیں کیتا ہے نہ۔ اور ایک اور تو آپ کو قصہ سنواما، اجلاس ہو رہے آئی کہ جنرل نیازی یعنی میرا گرائی آئی AA کے نیازی امیر عبداللہ خان نیازی ٹائیگر نیازی، اس آکھائی کہ میں انہا حرامیانی نسل ختم کر دے ساں، کس نی بنگالیانی۔ یہ واقعہ تو ساں پڑھ سکنے ہو، گوگل کر سکنے ہو۔ اتھے ایک میجر بیٹھا ہی بنگالی،
اس بنگالی میجر واش روم بن کے خودکشی کی آئی چاہ اس گل تے کہ میں نہ حرامیانی نسل ختم کر دے سا انہاں تو آکو کیری خیر نہیں توقع ہے یہ تو اپنے اس تک پہلو ہی دے گے نا تساں نہ ملک بنایا نہ فتح کیتا قائد اعظم ملک دے کے گیا لیکن یہ جڑا ہے نا جیو تو بہرحال اس منافق اعظم اس آج کالم لکھا ہے اور اس آکھا ہے کہ نہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ نے تعلقات ٹھیک تھی سن اور نہ حکومت کو کوئی خطرہ ہو سی گل کسی حد تک ٹھیک بھی ہے لیکن بار بار تو آپ کو آکھنا کہ انصار بازی کے کھیت نہیں مولی ہے یار ٹون خود انہوں نے کی کریڈیبلٹی ہے بار بار آکھنا واللہ خیر الماکرین اس نے جیڑی تدبیر ہے وہ تمام تدبیر نہیں امام ہے جہاں صاحب کو نہیں پتا بستی لال کمال نہ بالکل کو نہیں پتا ایوب خان کو ہی کو نہیں پتا یحییٰ خان کو ہی کو نہیں پتا مشرف صاحب کو ہی کو نہیں پتا اللہ پاک تو آپ کو آسانیاں عطا فرماوے تے آسانیاں ونڈوڑنی توفیق عطا فرماوے ریکویسٹ ہوئی ہے کہ سبسکرائب لائک شیئر اینڈ کمنٹس مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ